ظفر وال کی تمام سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں جو عرصہ دراز سے مرمت ہی نہ ہو سکی ہیں. آئے روز مختلف حادثات بھی رونما ہوتے رہے ہیں. رانا علی رضا کی یہ رپورٹ دیکھیں. یوں تو ظفروال میں بہت سے مسائل ہیں، مگر بات کی جائے ظفروال کی سڑکوں کی تو ان کا اللہ ہی حافظ ہے. کیا میں پاکستان سے لے کر آج تک ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے سوتیلی ماں جیسا سلوک اختیار کیا جا رہا ہے. ان ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی وجہ سے آئے روز حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے. جنڈیالہ روڈ، شکرگاہ روڈ اور ناروار روڈ انتہائی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. شہریوں کو سفر کرنے میں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ تحصیل ظفروال کے تمام روڈ کو نئے بنانے کے احکامات جاری کرے تاکہ سفر میں دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ رانا علی رضا، روز نیوز ظفروال.